मोहतरम नाजरीन, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वज़ू और गुस्ल के फ़राइज़ के, क्योंकि बहुत सारे लोग इससे वाकिफ़ नहीं होते हैं और वह जल्दबाजी में वज़ू और गुस्ल इतने जल्दी में करते हैं या नादानी में इतना ऐसे तरीके से वज़ू और गुस्ल करते हैं कि उनका गुस्ल अधूरा रहता है, उनका वज़ू भी अधूरा रहता है और उनकी कोई भी इबादत अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूल नहीं होती है। तो हम इस पर आज फिर से गुफ्तगू करने वाले हैं इंशाअल्लाह। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करना न भूलें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मेरे चैनल में आपका खैर मक़दम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन किराम, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिन्हें वज़ू के फ़राइज़ या गुस्ल के फ़राइज़ मालूम नहीं हैं। वज़ू के कितने फ़राइज़ हैं और इनको किस तरीके से अदा किया जाए, इसी तरीके से गुस्ल जो है उसके कितने फ़राइज़ हैं। वो जल्दबाजी में इस तरीके से वज़ू और गुस्ल करते हैं कि उन्हें ख़याल नहीं रहता। और आप इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि जब इस तरीके से वज़ू या गुस्ल किया जाए कि जिसमें वज़ू के या गुस्ल के फ़राइज़ छूट जाएं और फिर उस वज़ू या गुस्ल से हम कोई इबादत करें तो वो इबादत अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ कबूल नहीं होती। इसी तरीके से आप देखें कि अगर एक शख्स है, उसको आज गुस्ल जनाबत था या उसने आज गुस्ल जो है वाजिब गुस्ल करना था और उसने आज के दिन गुस्ल किया। अब एक हफ़्ते तक उसने उसके बाद कोई गुस्ल दूसरा नहीं किया, एक हफ़्ते के बाद उसने दूसरा गुस्ल किया है और इस हफ़्ते में जो आज उसने जो गुस्ल किया है उसमें जो फ़राइज़ हैं गुस्ल के वो पूरे नहीं हुए हैं। और इसके बाद इसने एक हफ़्ते में इसी गुस्ल के बाद इसी गुस्ल से जो है नमाज़ें अदा की हैं। वज़ू तो नया करता रहा है वो, लेकिन गुस्ल उसका यही था। तो जब उसका गुस्ल मुकम्मल नहीं था, वो चाहे एक बार नहीं 10 बार भी नया वज़ू करके वो इबादत करे तो उसकी जो है इबादत कबूल नहीं है। क्यों? क्योंकि जब मसला मेन जड़ का है, मसला गुस्ल का है, जब गुस्ल हमारा दुरुस्त नहीं है तो हम 10 बार क्या 50 बार भी अगर वज़ू करेंगे तो हमारा जो है वो वज़ू दुरुस्त नहीं होगा, हमारी इबादत दुरुस्त नहीं होगी, न हमारी इबादत कबूल होगी। क्योंकि हमारा जो मेन जो चीज़ है, जो गुस्ल है, वो हमारा दुरुस्त नहीं है, हमारा गुस्ल अधूरा रहा है। इससे पहले भी हमने वज़ू और गुस्ल के बारे में तफसीली वीडियो बनाया था, लेकिन आज हम इसमें कुछ और ज़्यादती करेंगे और समझाने के लिए कोशिश करेंगे कि हर एक इस बात को समझ जाए। पिछले वीडियो अगर किसी को देखना हो तो यहाँ पर आई बटन शो हो रहा है, उस पर आप क्लिक करें और जाके वो वीडियो देखें। मोहतरम नाजरीन, आप जानते हैं कि इस्लाम का गहरा ताल्लुक़ है पाकी से, तहारत से। इंसान जब इस दुनिया में आता है या एक गैर मुस्लिम जब इस्लाम कबूल करता है तो सबसे पहले उसे किस चीज़ के लिए बताया जाता है? गुस्ल के लिए। जब इंसान इस दुनिया में आता है तो उस वक्त भी गुस्ल उसे दिया जाता है। इसी तरीके से जब इस दुनिया से जाता है तब भी उसे उस वक्त उसको गुस्ल दिया जाता है। तो गोया मालूम ये हुआ कि मुसलमानों का या इस्लाम का पाकी से, तहारत से गहरा ताल्लुक़ है। इसलिए हम सबसे पहले कोशिश ये करेंगे कि हम जो वज़ू करते हैं या गुस्ल करते हैं, हम इसको अच्छी तरीके से समझ लें ताकि हमारी जो इबादत हैं वो ज़ाया ना हो। हमने ऐसा वज़ू किया है या ऐसा गुस्ल किया है जिस गुस्ल को हमने पूरी तरीके से मुकम्मल नहीं किया है और उसी गुस्ल से हम एक हफ़्ते से नया वज़ू करते करते हम नमाज़ पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें मालूम नहीं है कि हमारा गुस्ल दुरुस्त नहीं था, हमारा जो है गुस्ल उसमें कोई फ़र्ज़ छूट चुका था और हम उससे नमाज अदा कर रहे हैं। और एक हफ़्ते के बाद हम दोबारा गुस्ल करेंगे, लेकिन पहले जो एक हफ़्ते की हमारी जो भी इबादत है, चाहे वो नमाज हो, चाहे तिलावत हो, जो भी हो, वो हमारी कबूल ना हो। तो इसलिए इस वीडियो को गौर से समझें, देखें और दूसरों तक भी शेयर करें। वज़ू जो है, वज़ू में 4 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। इन 4 चीज़ों को जब आप कर लेते हैं तो इसके करने के बाद गोया आपका वज़ू जो है वो मुकम्मल हो चुका है। अब सुन्नतें क्या हैं? सुन्नतें हैं या दूसरी मुस्तहब चीज़ें हैं, जब इनको हम सब को मिलाकर वज़ू मुकम्मल करते हैं तो गोया कि हमने तमाम की तमाम चीज़ों को मुकम्मल किया। अब हमारे वज़ू में, हमारी इबादत में जो है खुशू और खुज़ू आएगा। अब हमारी इबादत जो हम इससे इबादत करेंगे, इस वज़ू से या इस गुस्ल से, तो उसमें मज़ा आएगा करने में और उससे अल्लाह तबारक व तआला हमें ज़्यादा से ज़्यादा सवाब देंगे। लेकिन जो मेन चीज़ें हैं जो हमें ज़रूरी करनी है वो 4 फ़राइज़ हैं। 4 फ़राइज़ जब हम वज़ू के मुकम्मल करेंगे तब हमारा वज़ू जाके मुकम्मल होगा। अगर हमारे जो सुन्नतें हैं, अगर वज़ू के दौरान हमारी कोई सुन्नत छूट गई तो कोई मुआख़ज़ा नहीं, कुछ नहीं, हमारा वज़ू फिर भी दुरुस्त है। लेकिन अगर फ़र्ज़ छूट गया तो हमारा वज़ू जो है वो मुकम्मल नहीं होगा। एक फ़र्ज़ क्या छूटना, अगर फ़र्ज़ के अंदर ज़र्रा बराबर भी कोई जगह खुश्क रह गई तो हमारा वज़ू जो है वो मुकम्मल नहीं हुआ, वज़ू अधूरा है, उससे की हुई इबादत कबूल नहीं होगी। अब वो जो फ़राइज़ हैं वज़ू के अंदर वो क्या हैं? वो 4 चीज़ें हैं। सबसे पहले नंबर 1 क्या है? पूरे चेहरे का धोना। चेहरा कहाँ से है? यहाँ से लेकर पूरा चेहरा धोना है, ये फ़र्ज़ है।
یہاں سے جو بال اگتے ہیں یہاں پر، یہاں سے لے کر پورا ایسے کانوں سے یہاں سے لے کر یہاں تک یہ جو پورا چہرہ ہے اس کو دھونا فرض ہے. ایک چیز ہے یہ. دوسری چیز کیا ہے؟ دونوں بازو کو دھونا، یہاں سے لے کر ہاتھ سمیت یہاں سے لے کر یہ کوہنیوں سمیت لے کر دھونا، یہ دوسرا فرض ہے. اور تیسرا فرض کیا ہے؟ سر کا مسح کرنا. چوتھائی سر کا مسح کرنا جو ہے وہ فرض ہے، اور پورے سر کا ایک بار مسح کرنا وہ سنت ہے. ہو گئی 3 چیزیں. اور چوتھی چیز ہے پاؤں کا دھونا. پاؤں کو اچھی طریقے سے اوپر تک پاؤں کو دھونا، یہ چوتھا فرض ہے. اب آپ سمجھے کہ وضو کے اندر 4 فرض ہیں. نمبر 1 چہرہ دھونا، نمبر 2 بازو دھونا، چوتھائی سر کا مسح کرنا، اور دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونا. یہ 4 فرض ہیں وضو کے اندر. اگر ان 4 فرض کے اندر، ان 4 فرائض کے اندر ذرہ برابر بھی جگہ خشک رہ گئی، بال برابر بھی جگہ خشک رہ گئی، تو ہمارا وضو جو ہے وہ مکمل نہیں ہوا. بہت سارے لوگ آپ دیکھیں وضو کرتے ہیں اور ان کے پاؤں کی جو ٹخنے کے پیچھے کی جگہ ہوتی ہے وہ خشک رہتی ہے. اسی طریقے سے پاؤں کا جو نچلا حصہ ہے وہ خشک رہتا ہے پورا کا پورا یا تھوڑا سا. تو ان کا وضو کہاں سے درست ہوا؟ اسی طریقے سے غسل میں بھی ایسی غلطیاں کرتے ہیں. جب ہم نے فرائض کو مکمل نہیں کیا ہے تب تک ہمارا وضو مکمل نہیں ہوا ہے، چاہے ہم ایک بار نہیں 1000 بار بھی پھر سے دھوئیں. لیکن ہمیں وہ جگہ جو ہے ان جگہ کو اچھی طریقے سے، ان 4 فرائض کو اچھی طریقے سے مل کے رگڑ کے دھونا ہے تاکہ ذرہ برابر بھی کوئی جگہ خشک نہ رہے. جب ہمارے یہ 4 فرائض مکمل ہو گئے، اس کے بعد جو سنتیں ہیں، اگر ہمارے کوئی سنت چھوٹ بھی جائے، کلی کرنا سنت ہے، ناک میں پانی ڈالنا سنت ہے، انگلیوں کا داڑھی کا خلال کرنا سنت ہے، اگر ان سنتوں میں سے کوئی سنت چھوٹ بھی جائے تو ہمیں کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. لیکن فرض میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. سنت پورا کا پورا ایک سنت چھوٹتا ہے، ہمیں کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، ہمارا وضو پھر بھی مکمل ہے، پھر بھی درست ہے. لیکن اگر فرض میں ایسا معاملہ ہو گیا، ایک فرض چھوٹ گیا، یا ایک فرض تو دور کی بات، اگر فرض کے اندر بال برابر بھی کوئی جگہ رہ گئی تو گویا کہ ہمارا جو ہے وہ وضو مکمل نہیں ہوا ہے. یہ تھا وضو کا مسئلہ. اب آگے ہے غسل کا مسئلہ. وضو میں آپ نے سمجھا 4 فرائض ہیں اور چاروں کے چاروں پورے ہونے چاہیے، مکمل ہونے چاہیے، تب جا کر ہمارا وضو جو ہے وہ مکمل ہوگا. اب آگے ہے غسل. غسل میں زیادہ احتیاط برتنا چاہیے. وضو جب ہم کرتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ ہم 2 نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن غسل جو ہے، غسل کبھی ہم 1 ہفتے کے بعد کرتے ہیں. اگر ہمارا وضو کبھی ادھورا رہ گیا، ہمیں معلوم نہیں ہوا، بعد میں پتہ چلا، تو ہم وہ لوٹا سکتے ہیں کیونکہ 1 نماز اس سے پڑھی ہوگی یا بعد میں. لیکن غسل جو ہے، غسل کبھی ہم 1 ہفتے کے بعد کرتے ہیں، کبھی 10 دن کے بعد کرتے ہیں. غسل جنابت جسے ہم واجب غسل کہتے ہیں. اگر ہمیں غسل جنابت کرنا تھا، واجب غسل کرنا تھا، رات میں خواب میں احتلام ہو گیا یا میاں بیوی آپس میں ملے، اس کے بعد جو غسل ہوتا ہے اسے واجب غسل کہتے ہیں، وہ ضروری ہوتا ہے. اگر اس غسل کے درمیان ہم نے کوئی فرض کو چھوڑ دیا، کسی فرض کو، یا کوئی بال برابر ذرے برابر بھی کوئی جگہ جسم کی خشک رہ گئی ان فرائض میں سے، تو گویا کہ ہمارا غسل مکمل نہیں ہوا. اور اس غسل سے ہم کتنے دن نماز پڑھتے ہیں؟ 1 ہفتہ 10 دن کی تمام عبادتیں کرتے ہیں. جب ہمارا غسل درست نہیں ہے تو ہماری عبادت کس طریقے سے درست ہو سکتی ہے؟ تو غسل میں کتنے فرائض ہیں؟ غسل میں 3 فرض ہیں. سب سے پہلے کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی چڑھانا، نمبر 3 پورے جسم پر، سر سے لے کر پاؤں تک پورے جسم پر پانی بہانا. یہ 3 فرض ہیں غسل کے اندر. جب ہم کلی کریں گے تو کلی ہم اچھی طریقے سے کریں گے اور گھڑگھڑے کریں گے تاکہ یہاں تک پورے پیچھے تک پانی آ جائے. لیکن یہ تب کریں گے جب ہم روزے سے نہ ہوں. جب روزے سے ہوں، روزے دار ہوں، تب ہمیں اتنا زور سے اتنا پیچھے پانی نہیں لینا ہے کہ وہ ہمارے حلق میں اتر جائے اور روزہ ٹوٹ جائے. یہ غیر رمضان میں کرنا ہے. جب ہمارا روزہ نہ ہو تب ہم پانی اچھی طریقے سے پیچھے حلق تک لیں گے. نمبر 2 ناک میں پانی چڑھانا ہے. ناک میں بھی اچھی طریقے سے پانی چڑھانا ہے اور ناک کو صاف بھی کرنا ہے تاکہ اندر جو میل کچیل ہے وہ اچھی طریقے سے صاف ہو جائے. اور ناک کے جو پانی رکھ کے کھینچنا ہے تاکہ اوپر تک یہاں تک چلا جائے، یہ جو بھانسا ہے، جو ہڈی ہے، تاکہ اچھی طریقے سے ناک صاف ہو جائے. اور یہ بھی تب کرنا ہے جب ہم روزے سے نہ ہو، کیونکہ کبھی ہم پانی کھینچتے ہیں زور سے، وہ اندر چلا جاتا ہے. تو یہ بھی اس حالت میں نہیں کرنا ہے جب ہم روزے سے ہوں. جب روزے سے نہ ہو تب اچھی طریقے سے پانی اوپر کھینچنا ہے. ہوگی 2 فرائض. تیسرا فرض جو آخری فرض کیا ہے؟ پورے جسم پر پانی بہانا. پورے جسم سے مراد ہے سر کے اوپر حصے سے لے کر پورا پاؤں تک کوئی بھی جگہ خشک نہیں رہنی چاہیے. یہ 3 فرض ہیں غسل کے اندر. اگر ان فرائض کے اندر ذرہ برابر بھی، یہ میرا جسم ہے، جسم کے اندر یہ میں نے پین سے ایک چھوٹا سا نقطہ بنا دیا، یہ اگر اس کے برابر بھی اگر آپ دیکھیں گے کہ جگہ کوئی خشک رہ گئی ہے وضو میں یا غسل میں،
تو گویا آپ کا وضو آپ کا غسل مکمل نہیں ہوا، یعنی کہ بال برابر بھی جگہ خشک رہنے سے وضو جو ہے اور غسل یہ ادھورے رہتے ہیں، یہ مکمل نہیں ہوتے ہیں۔ یہ آج کا اہم مسئلہ ہے، چونکہ اسلام کا پاکی سے طہارت سے گہرا تعلق ہے، اور جب انسان اس دنیا میں آتا ہے تب بھی اسے غسل دیا جاتا ہے، اور جب کوئی غیر مسلم اسلام قبول کرتا ہے تب بھی اسے غسل دیا جاتا ہے تاکہ وہ پاک ہو جائے، وہ صاف ہو جائے۔ لہٰذا سب سے پہلے ہمیں کس پر فوکس کرنا ہے؟ اپنی پاکی پر۔ اس کے بعد جب عبادتیں ہوں گی ان کے مسائل الگ ہیں، وہ انشاءاللہ آگے آئیں گے، لیکن سب سے پہلا جو ہمارا مسئلہ ہے، ہم جو بھی اکثر جو عبادات ہم کریں گے تو ان تمام چیزوں میں ہمارا تعلق ہے کس سے؟ پاکی سے۔ ہمارا جب غسل جو ہے جنابت یا دوسرا کوئی غسل ہوگا، جب ہم وہ اچھی طریقے سے کیا ہوگا ہم نے اور وہ مکمل ہوگا، تب ہمارا روزہ بھی درست ہوگا۔ لیکن جب ہمارا وہ نہیں، ہماری نماز، روزہ، ہماری نفل، قرآن کی تلاوت، یہ تمام چیزیں کہاں سے درست ہو سکتی ہیں؟ تو لہٰذا ہمارا جو پہلا مسئلہ ہے وہ ہے طہارت کے اوپر، طہارت کے اوپر ہے، تاکہ ہم پورے پاک رہیں، پورے صاف اور پاک رہیں، اور ہماری جو ہے عبادتیں بالکل قبول ہوں۔ تو پہلا جو مسئلہ تھا وہ طہارت کا تھا، جس کو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ وہ وضو اور غسل دونوں کے درمیان تھا۔ وضو کے 4 فرائض، جس میں ذرہ برابر بھی کوئی جگہ خالی نہیں رہنی چاہیے، خشک نہیں رہنی چاہیے۔ اسی طرح غسل کے اندر 3 فرائض، اس میں بھی اسی طریقے سے کوئی بھی جگہ ذرہ برابر بھی خشک نہیں رہنی چاہیے۔ اگر خشک رہ گئی تو گویا ہمارا وضو جو ہے وہ مکمل نہیں ہوا ہے۔ تو یہ آج کا مسئلہ تھا اہم، اس کو سمجھیں غور سے اور دوسروں تک بھی شیئر کریں، کہ جو لوگ جلد بازی میں، جو لوگ کوتاہی سے ایسا وضو کرتے ہیں جن کا وضو یا جن کا غسل مکمل نہیں ہوتا، تاکہ یہ ویڈیو ان تک پہنچ جائیں۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، پیج کو فالو کریں، اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر ہر ایک کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔